حاتم بھائی چر رواني بس چر لوي انا دا تنديل بھائی وي چلا ور شو دي طرف تر غلي او بس تاسو دې ته یار انا تاسو شریف دې سره او بس یار لک چکر دې اخر دې مرز ګرمیم ډیر دا چکر بو بیا ورځ یار واپس ما خاطر واپس نه کوم دا کسان چا دا پاجي شو دي روان دي او ته ولاړ چا دا د څنډه باندې السلام علیکم. تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت و عافیت سے ہوں گے. اور اس وقت ہم موجود ہیں ساکران میں دوستوں کے ساتھ آئے ہوئے. تو اب کچھ دوست جو ہے پیچھے رہ گئے تو ان کا ویٹ کر رہے ہیں ہم. یہ تنزیل بھائی ہے, قاسم بھائی ہے, شکل دیکھیں آپ. ابھی ہم جا رہے ہیں اپنے دوستوں کے پاس, کیونکہ کچھ دوست جو تھے وہ بہت کمزور تھے اور زیادہ سفر کر نہیں سکتے تھے, تو وہ تک کے بیٹھ گئے تھے یہاں پہ. بوٹو غرونو پہ کمے بسنگ زمین کی کچھ نا ماشاء اللہ. ہمارے دوست یہاں پہ موجود ہیں, آپ بتائیں کہ کیسا رہا آپ کا سفر؟ بہت زبردست, بہت مزہ آیا اس ٹرپ میں ماشاء اللہ. بہت اچھا موسم بھی اچھا ہے یہاں پہ, گاؤں جیسا ماحول بھی ہے اور بہت مزہ آیا, بہت انجوائے کیا. بہت بھائی آپ بتائیں کچھ. بھائی یہ قاسم بھائی کی مہربانی ہے کہ ہمیں اس نے دعوت دی اور ہم کو یہاں پہ پکنک پوائنٹ پہ لے کے آئے, اس کی بہت بہت ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. قاسم کا خرچہ تھا, قاسم کا سارا سسٹم, سارا پلین قاسم بھائی نے بھرایا ہوا تھا, سارا سب کچھ. باقی آپ کو قاسم بھائی بتائیں. یہاں تک کے راستے میں کوئی دشواری پیش آئی؟ نہیں نہیں, اللہ کا شکر ہے سب کچھ, سب کچھ نارمل رہا. انجوائے کیا آپ نے؟ جی بالکل. ابھی آپ کو اور قاسم بھائی, قاسم بھائی سائز ہو جائے اس طرف ہو جائے تھا ماشاء اللہ. جیسا کہ سنجیو بھائی نے بتایا آپ کو پلین کر کے آئے تھے پہلے سے, یہاں کا ٹرپ بہت زبردست تھا ماشاء اللہ. موسم بھی اچھا تھا, گرمی تھی لیکن تھوڑا بہت وہاں پہ نہ ہوا کہ پھر مزہ آیا. باقی دوستوں کے ساتھ اس سفر میں بہت مزہ آیا اور باقی دوستوں نے بھی بہت انجوائے کیا.